काफिला कब है हम हुजूम है बस जिसका एक हम रकाब ठीक नहीं, जिनका कोई हिसाब ठीक नहीं, कहते हैं एहतसाब ठीक नहीं। है मेरे हम सफर एक जरा इंतजार करप लोगों के भी हैं कई जान निसार, पायल में गीत हैं छम छम के, ये सारे बिगाड़ हैं सिस्टम के। भाई नहीं चलेगी किसी की हजारदारी क्योंकि अब तशरीफ ला रहे हैं वासु चौधरी। वो जो हमें देखते हैं और वो जो छुप छुप के दूसरों को भी देखते हैं, उन सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। क्या हालचाल है? आज तो किसी सस्ते इलाके के चीफ मिनिस्टर लग रहे हैं। अरे नहीं नहीं देखो ना तब्दीली आई माशाल्लाह, देखो ना सलवार कमीज अच्छी ते टगे दा पैंट को नहीं, पैंट कोट आओ पैंट नहीं ना मिली ते कोट लेंदा है इन्होंने। इतना अच्छा कोट है यार, क्या लग रहे हो जी 10 साल पुराना? नहीं नहीं नवा ही है। अच्छा अज बेटा स्कूल नहीं ना गया तो उन्होंने पाए ने आगे। खैर वो तो आपकी टी शर्ट देख के लग रहा है पता। मैं तो यंग बॉय अभी तो शनाख्ती कार्ड नहीं बना। फिल्म स्टार हैं आप ऐसे जितनी भी बातें कर रहे हैं ये जेलसी में करेंगे, पूछे क्यों क्यों, क्यों? क्यों? आप लगी इतने खूबसूरत रहे। अरे अरे क्या बात है। लेकिन ठाकुर साहब बहुत जहीन आदमी। भाभी कहें जान इंज की चाय बनाओ जिन्हों पी के मैं नचन लगा मस्त हो जावा। अगर भाभी कहती साढ़े घर मझ का दुद्ध आंदा नागन का नहीं आता। साहब ने छोटे कद की कुड़ी ना विआह कर लिया, मैं कहीं की कहता मुसीबत जिनी छोटी होए उन्नी चंगी होगी। कह रहे ने मेरे लिए चांद ला सकती हो, तो उन्हें गुना शीशा कर देता, कहना इसके मतलब मैं तुम्हें चांद की तरह लगता हूं, कहती अपना मुंह वेख तो पर मैं चाह। अकरम भाई इंग्लैंड गए ने, इन्होंने देखा कि गोरा गोरी नु फूल दे रहा है, उन्हें गोरी ने क्या ओ वो स्वीट हार्ट। कराची गए ने हमने एक बंदे ने बोल देता अपनी महबूबा ने क्या शुक्रिया जा रहे मन, घर आके ने क्या भाभी भी देना अपनी बीवी में, इन्होंने इंज करके भाभी फूल देता, भाभी ने क्या गंजे अपना सिर वे दोस्तों। आप इंग्लैंड गए हैं? जी जी। आपको उन्होंने घुसने कैसे दिया? उन्होंने अख लगी सी थलो की बड़ गए इंग्लैंड। लीजिए मैं बुलाते हैं अपने आज के पहले मेहमान को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर पंजाब असेंबली के अंदर और नए नए मिनिस्टर बने हैं हायर एजुकेशन और टूरिज्म के, जनाब राजा यासिर हमायूं सरफराज। राजा साहब के साथ हमारी दूसरी मेहमान खास तौर पर कराची से तशरीफ लाई हुई हैं यंग एक्टर मोहतरमा रामा सलीम खान। शो सर, मिनिस्टर से मुझे एक शेर याद आया सर कि तेरे बगैर गुजारा नहीं किसी सूरत, तेरे बगैर गुजारा नहीं किसी सूरत, उसे ये बात बताने से बात बिगड़ी। हाय बॉस है ये तो बॉस। और मैंने कहा मिनिस्टर बना दो तो कहने लगे क्या शट अप गेट अप तुम्हारे पास तो जाली डिग्री है। ए नंगी ये जुमे रात जेड़ी, ए नंगी ये जुमे रात जेड़ी ओदे नाल सी आखरी मुलाकात में। अरे वाह। ए नंगी ये जुमे रात जेड़ी ओदे नाल सी आखरी मुलाकात मेरी, मेरे सिर ते हाथ मार के हौली जी कह गई भाजी दवाना कच्चा के पक्का। सर मेरा शेर तो आज लड़की तो प्यारी है लेकिन मिनिस्टर साहब के लिए राजा साहब के लिए एक शेर है। जी। तुम जितना भी जुल्म कर लो फिर भी ये जान तुम्हारी है। क्या बात है, क्या बात है। तुम जितना भी जुल्म कर लो फिर भी ये जान तुम्हारी है। राजा साहब खात्मे आला के बाद अब किसकी बारी है? वैसे पहले तो आप इससे पहले के जवाब दें इस बात का, ये मुझे बता दीजिए आपका यहाँ पे लिखा हुआ है राजा यासिर हमायूं सरफराज, तो ये बाकी के तीन लोग कहाँ पे हैं? माशाल्लाह इतना लंबा नाम है, तो आप नादरा वालों के साथ क्या कोई आपकी पुरानी लड़ाई है? सर नहीं, ये जिस महल्ले च रहिंदे इक्को मुंडा है ना, सारे नाम आप ही रख ले। मगर वाइस सच अ लॉन्ग नेम। नहीं जी, यासिर हमायूं इज माय नेम। ठीक है, राजा इज जस्ट अ टाइटल ऑफ कोर्स, वो पॉलिटिक्स की मजबूरी है कि अपने इलाके में, और सरफराज वाज माय ग्रैंडफादर्स नेम। ठीक है, बेसिकली तो यासिर हमायूं इज माय ऑफिशियल। सर अब ये बता दीजिए, उन्होंने सवाल आपसे पूछा कि अब किसकी बारी है? बारी तो उसी की आएगी जी जिसकी
مقرر ہے سر تسی ظلم کر رہے جے میرے دادے نو 10 سال ہو گئے فوت ہوئے نو میری خواب جا کے کہندے او کرانے والے دا 6000 دینا دے دے او پی ٹی آئی نے قبر چ نوٹس بھیجتا ہے یہ آپ نے کیا ڈر پھیلا دیا ہے جی نہیں یہ تو پہلے سے چل رہا تھا جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ پہلے سے چل رہا تھا تو یہ جو اب جتنا یہ کرپشن کے خلاف کام ہو رہا ہے اس کا کریڈٹ ہم نون لیگ کو دے دیں نیب کر رہی تھی جی ہم صرف یہ ہے کہ انٹرفیئر نہیں کریں گے اس میں بالکل معاملات میں جو بھی جس پارٹی سے ہو اکراس دا بورڈ انشاءاللہ ہوگا آپ کے دل کو لگ رہی ہیں ان کی باتیں کر لیں گے انشاءاللہ کام سب کو چانس دے دیا انہیں بھی دینا چاہیے اچھا چانس دینا چاہیے تو آپ نے اس بار ان کو دیا تھا ووٹ جی بالکل اس بیسس کے اوپر جی بالکل کون تھے آپ کے حلقے کے اندر پی ٹی آئی کی طرف سے عارف علوی عارف علوی صاحب ارے واہ اس لیے تڑے دانت صاحب نے آپ کا تو ووٹ جو تھا وہ سیدھا پریزیڈنسی بھی پہنچ گیا کمال آپ لوگوں نے ووٹ ڈالا یہ دیکھیں سر یوتھ ساتھ آپ کے کراچی کا بیٹھا ہوا ہے منسٹر صاحب جو ہیں وہ ہائر ایجوکیشن کے منسٹر بنے ہیں اور ٹوریزم کے بھی تو سر پہلے تو یہ بتائیں کہ کیا کر رہے ہیں آپ ان کے لیے ہائر ایجوکیشن کے لیے یا ٹوریزم کے لیے دونوں کے لیے بتائیے لیکن ہائر ایجوکیشن کا جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ کوالٹی گریجویٹس ہم پروڈیوس نہیں کر رہے اور ہمیں اپنی یونیورسٹیز کی کوالٹی ٹھیک کرنے کی پہلے ضرورت ہے ٹھیک ہے آلریڈی بریک اینڈ مارٹر تو بہت ہے یونیورسٹیز بنی ہوئی بھی بہت ہیں اپنا جو سسٹم ہے جنرلی کیونکہ پہلے 2 ایئرز ڈگریز چلتی تھی یہاں پہ جن کی انٹرنیشنلی کوئی ریکگنیشن نہیں ہے تو اس کو جو ایک ماڈل ہے وائڈلی ایکسیپٹڈ 4 ایئرز ڈگریز کا اس پہ لے کے آنا ہے ہر ڈویژن میں انشاءاللہ ایک یونیورسٹی ہوگی جو کہ ورلڈ کلاس ہوگی اچھا اور آلریڈی موجود بھی ہیں لیکن ہم نے ان کی کلاس امپروو کرنا ہے ان کے اکیڈیمک سٹینڈرڈ ٹورزم کا کیا کر رہے ہیں ٹورزم کا جی پوٹینشیل تو پاکستان میں بے تاشا ہے ایز اے کنٹری ہم نے پاکستان کو ٹھیک طرح مارکیٹ کبھی نہیں کیا جیسے آپ نے دیکھا ہوگا ملیشیا ٹرولی ایشیا کس طرح ملیشیا والے چیمپئن بنے ہوئے حالانکہ پاکستان میں جو لینڈسکیپ ہے ہر قسم کا میرا خیال ہے کسی پورے کانٹیننٹ میں اس طرح کا نہیں ہوگا اگر نارتھ سے شروع کریں تو دنیا کی ہائیسٹ پیکس یہاں پہ ہیں اور ساؤتھ میں جائیں تو اتنے خوبصورت بیچز ہیں جو کہ کراچی سے لے کے گوادر تک اور پنجاب کی جو کلچرل ہیریٹیج ہے جو ریلیجیس ٹورزم ہے تو اس میں اتنا زیادہ پوٹینشیل ہے کہ یہ ہب بن جائے ایشیا کا ٹورزم کے حوالے سے اور ہم نے اپنے ملک کو پروموٹ کرنا ہے ایز اے کنٹری پاکستان کو کیونکہ انفارچونیٹلی 18th امینڈمنٹ کے بعد یہ صوبائی سبجیکٹ بن گیا لیکن اس کے باوجود ضرورت اس امر کی ہے کہ باہر لوگ پاکستان کو ایز اے ہول دیکھیں جی بی کو اور کے پی کے کو اور پنجاب کو علیحدہ علیحدہ دیکھیں دوسرا پنجاب میں جو 8 ڈسٹرکٹس ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں اور آپ کو حیرت ہوگی کہ اتنے قریب یہاں سے ڈسٹرکٹس ہیں لاہور سے اور لوگوں کو ان کے بارے میں پتہ نہیں کہ وہاں پہ کیا جگہیں اویلیبل ہیں ایک تو اس کی اویئرنیس دینا سیکنڈلی وہاں پہ بیسک انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنا جو کہ ٹورسٹ کی بنیادی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہیں پہ جانے کی تو یہ دونوں چیزوں پہ ہم توجہ دیں گے اور آلریڈی تو کوئی کیمپین وغیرہ آپ لانچ کر رہے ہیں پتا کیسے چلے گا ہمیں جی بالکل ڈیفینیٹلی جی ہمارے 100 ڈیز کے اندر آپ اناؤنس بھی کریں گے نئی لوکیشن اور کیمپین بھی لانچ کریں گے آپ کو ٹوریزم میں انٹرسٹ ہے اتفاق نہیں ہوا کیونکہ ٹائم نہیں ملا لیکن انٹرسٹ ہے انشاءاللہ آگے پلان ہے تو پھر آپ سر ان کی خدمات کیوں نہیں لیتے آپ بھی کوئی اس طرح کا جس طرح آپ نے بتایا ملیشیا ٹرولی ایشیا والا ایک ایڈ تھا تو کوئی رحمہ کے ساتھ آپ بنائیں ایڈ جی بالکل بنائیں گے انشاءاللہ بول دیا پکا رہے ہیں ابھی دیکھ لیں آپ لوگ آ کے بڑے بڑے وعدے کر کے جا رہے ہیں یہاں سے یہاں پہ خرم شہزاد آئے تھے ابھی تک ان کے بال نہیں لگے وہ وعدہ کر کے گئے تھے یہاں پہ عوام کے سامنے اور اس کے بعد وہ آرام سے جا کے اسلام آباد سر نہیں نہیں خرم صاحب انہوں نے ڈاکٹر کو لے کے گئے ڈاکٹر نے سر چک کے کر کے انہیں میرے کو نہیں لگنے نہیں مگر آپ یہ دیکھ لیں آپ وعدہ کر رہے ہیں ہمارے سامنے کہ یہ ہوں گی اس سائڈ میں جی جی انشاءاللہ اچھا انشاءاللہ بھی ساتھ ہی پکا کر دیا آپ نے تو کام ہی انشاءاللہ اللہ کو منظور آپ نے کوئی ڈرامہ وغیرہ دیکھا ہے راما کا نہیں مجھے تو ٹائم نہیں ملتا جی ہائے سر زندگی میں کوئی فنون لطیفہ کی جگہ ہی نہیں رہی نہیں بالکل ہے جی تھی بڑا انجوائے بھی کیا اچھا جی کیسے کہاں پہ تھی یہ جگہ یہاں پہ جب بفور آئی گاٹ انٹو پالیٹکس تو اچھا اس سے پہلے تو کیا شوق ٹی وی بھی دیکھتے تھے بہت سارے ٹی وی دیکھتے تھے سوئمنگ ٹریولنگ کتابیں پڑھنا پاکستان سب تو پہلے بس کی چھاتے تھے بہ کے گنا انہوں نے چلے انٹرسٹنگ ہے کہ مان تو رہے ہیں کم از کم پہلے تو تھی تو سر پہلے کس کے ڈرامے دیکھتے تھے پی ٹی وی کا جب گولڈن ایرا تھا جی تو سبھی دیکھتے ہوتے تھے اور فلمیں دیکھتے تھے نہیں پاکستان میں تو کم ہی دیکھی کہاں پہ دیکھی آپ نے امریکہ میں دیکھی امریکہ میں دیکھی ارے تو کون آپ کی فیوریٹ ایکٹریس ٹھہری جولیا رابرٹس جولیا رابرٹس سر کون سی فلم آپ کو پسند ہے جولیا رابرٹس کی بیسٹ فرینڈز ویڈنگ یا نوٹنگ ہل دونوں نہیں دونوں نہیں کون سی پھر وہ جو مائی فیئر لیڈی کی اس طرز پہ بنی تھی پریٹی وومن پریٹی وومن ارے واہ کیا بات سر شرما کیوں رہے ہیں فلم کا نام ہے آپ نے دیکھی ہوئی ہے پریٹی وومن دیکھی ہوئی ہے نہیں میں نے نہیں دیکھی کیونکہ ٹائم ہی نہیں ملتا آپ کو بھی نہیں ملتا آپ لوگ کا تو کام ہے کرنے والا آپ نہیں ہم صبح 9 بجے شوٹ پہ جاتے ہیں رات کو 10-11 بجے آتے ہیں پھر فیملی کو ٹائم دیتے ہیں تو ان چیزوں کے لیے ٹائم بڑی مشکل سے نکالنا پڑتا ہے اور میں اتنی بری ہوں کہ میں دیکھتے دیکھتے آدھی سو جاتی ہوں پھر میری ایک ایک مووی 3-3 4-4 دن میں کمپلیٹ ہوتی ہے فلم دیکھتے دیکھتے سو جاتا ہیرو ٹھاندا اٹھو پوری فلم
रामा कोई तो होगा, कोई ऐसी कोई फेवरेट एक्टर आपके, कोई फेवरेट? मैं शोज ज्यादा देखती हूँ। कौन है आपके को फेवरेट अदाकारों की लिस्ट है? ब्लेक लाइवली मुझे बहुत पसंद है। वो तो खातून हो गई, तो मर्दों में बताइए। सोचना पड़ेगा, मैं बहुत बुरी हूँ उन चीज। आप बात सुने, आप ये दो बार कह चुकी हुई है मैं बहुत बुरी हूँ, मैं बहुत बुरी हूँ। आप कितनी को बुरी हैं एक बार फाइनल कर लें। एक बार सानू मेकअप ला के दिखा ही दे यार, भी कौन पढ़ा था आपने? अभी कर रही हूँ। अभी कर रही हैं? तो ये किसकी एक्टिंग देख के आपको दिल में आया कि मैंने भी एक्टर बनना है? मेरी फैमिली में बहुत सारे लोग हैं एक्टिंग की तरह। ना कौन कौन से हैं वो? पीटीवी पे ड्रामा आता था गेस्ट हाउस बहुत पहले, उसमें शमीम साहब होते थे। हाँ हाँ, तो वो मेरे चचा हैं, खालिद हफीज, उनसे इंस्पिरेशन मिली। बाकी बहुत सारे लोगों को देख के, माहिरा खान जो है वो भी रिलेटेड है मुझसे, और मेरी एक दो और कजिन्स हैं वो भी इसी इंडस्ट्री में। अरे माहिरा खान आपसे रिलेटेड है? जी। कोई पैगाम पहुंचा सकती हैं उनको? ये काम आप लोग खुद करें। आपका क्या ख्याल है मैं क्या पैगाम भिजवा रहा हूँ? वैसे कोई पैगाम भिजवाना तो आप पहुँचा देती है माहिरा को? जी मैं कोशिश करूंगी कि आपका पैगाम पहुँचा सकूँ मैं। ये एक लेटर है। और नहीं भाई, हेलो, नहीं नहीं, वजह से इनकार किया उन्होंने पहले। सर मेरे गुर्दे च पत्थरी, मैं तो मदद मांग रहा हूं। दुनिया में कती रुस्सा मुनाफिक नहीं देखा, जो चीट तो करता है मुलाकात नहीं करता। जिससे हो इख्तलाफ उसे मुंह पे कहूंगा, मैं फेसबुक पे जाके सियासत नहीं करता। है शौक सियासत तो हूँ आशिक भी मैं ऐसा, जो जुल्म तो सहता है बगावत नहीं करता। आदाब साहब, लगता है कुछ वाह जी वाह।